लोटों को क्यों इसको क्यों डिफेंड किया जाए? लोटों को हर पार्टी में से गायब कर दें, खत्म कर दें, बंद कर दें उनके रास्ते, लोटों का सीजन ओवर कर दें। बिलावल भुट्टो साहब ने बीबीसी को फोन खड़काया और बोला, हेलो, मैंने तो ये नहीं कहा। बिलावल ने ऐसी बात कर दी। नवाज शरीफ का लोगों का नाम लेना, जर्नैलों का नाम लेना 73 साल तारीख में नहीं हुआ, और मैं उस बयानिए के साथ खड़ी हूँ। यही बात अगर हम इमरान पे करते तो हमें पता नहीं क्या क्या गालियां सुनने को मिलती। मुझे पहले लगता था कि मरियम नवाज और नवाज शरीफ बहुत तनहा हैं, लेकिन आज मुझे लगा कि बिलावल भुट्टो भी जब खुद सबको कह रहे हैं तो इसका मतलब है कि उनको भी कुछ सपोर्ट नेटवर्क की जरूरत है। आज सुबह मैंने जब अपना फोन ऑन किया तो मेरा फोन भरा हुआ एतराजात से। हमारी जो टीम है, जर्नलिस्ट की टीम है और इंटर्न्स की टीम है, वो काफी यंग है। लड़के बड़े फैन हैं बिलावल भुट्टो के, और पीएमएलएन के हों या पीटीआई के हों या इवन पीएमएलक्यू के, थोड़ी बहुत पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट, दिलचस्पी तो जाहिर रखते हैं, तो वो सब बिलावल को बहुत पसंद करते हैं। तो सुबह सवेरे मुझे किसी का वॉइस नोट आया पश्तो में, किसी ने मुझे पंजाब से मैसेज किया और हमारी टीम ने, तो सबसे पहले मैंने जब देखा तो बिलाल ने भी मुझे बीबीसी का आर्टिकल भेजा हुआ था। मैंने ये स्क्रीनशॉट्स पीपीपी के कुछ लोगों के साथ शेयर किए हैं। जो पहला आर्टिकल आया उसकी जब मैंने शह सुर्खी देखी तो मुझे अजीब सी लगी। आई कुड नॉट अंडरस्टैंड कि ऐसी शह सुर्खी दी है, और मुझे पहले ही ये ख्याल आया, मैंने जिस लड़के ने मुझे भेजी थी तो उसको देख के मुझे लगा कि ये बिलावल ने कहा होगा। तो पहली जो शह सुर्खी आई वो मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। नवाज शरीफ की तकरीर में बराह रास्त फौजी क़यादत का नाम सुनकर धचका लगा। अब ये वो कैप्शन है जो खबर के ऊपर आती है। जब आप इसको क्लिक करते हैं तो फिर आप आर्टिकल पे जाते हैं। जब हमने इस हेडलाइन के ऊपर हैरत का इजहार किया, हेडलाइन ऑफ कोर्स बीबीसी खुद या कोई भी प्रिंट पब्लिकेशन हो, उनका एडिटर खुद चूज करता है। जब हमने इस शाह सुर्खी को देखा, बिलावल ने ऐसी बात कर दी, फिर हमने आर्टिकल पढ़ा। आर्टिकल में कुछ एक दो इनएक्यूरेसीज हमें दिखाई दी। कुछ अल्फाज का जो चुनाव था और जो तासुर दिया जा रहा था, वो उससे तो यही तासुर मिलता है कि बिलावल भुट्टो जरा किसी डिफरेंट सफ़े पे है। जब आप इसको गौर से पढ़ते हैं तो फिर आपका तासुर बदलता भी है। लेकिन थोड़ी देर के बाद जनाब शाह सुर्खी जो थी, हमें बताया गया कि एक्चुअली चेंज हो गई है। बल्कि ऐसा नहीं हुआ था, जो कि कैप्शन पिक्चर पे आती है, लिंक पे जो लिखा हुआ आता है वो बदली गई थी। शाह सुर्खी बहरहाल एक ही थी, जो कि मैं अभी आपको पढ़ के सुनाऊंगी। कैप्शन चेंज की गई और काफी घंटों के बाद चेंज की गई, और उसके बाद कैप्शन चेंज करके लिखा गया, यकीन है नवाज शरीफ ने बगैर ठोस सबूत फौजी क़यादत के नाम नहीं लिए होंगे बिलावल भुट्टो। अब मुझे नहीं पता कि बिलावल भुट्टो साहब ने बीबीसी को फोन खड़काया और बोला, हेलो, मैंने तो ये नहीं कहा, ये क्या कैप्शन दी। लेकिन जब आप क्लिक करते हैं लिंक को तो खबर वही खुलती है। उसके बाद बहरहाल बिलावल भुट्टो ने बड़ी वजाहतें दी। कायरा साहब का भी एक वीडियो वायरल है, उसमें वो वजाहत दे रहे हैं। नवाज शरीफ का लोगों का नाम लेना, जर्नैलों का नाम लेना, वजाहत करना कि क्यों मैं नाम ले रहा हूँ, क्या किया उन्होंने, 73 साल तारीख में नहीं हुआ और मैं उस बयानिए के साथ खड़ी हूँ। अगर नवाज शरीफ उसे बैकआउट हो जाते, उनकी मर्जी है, एंड अगर बैकआउट हुए तो फिर ऑब्वियसली उनके ऊपर भी तनकीद होगी। लेकिन बिलावल भुट्टो की अपनी चॉइस भी है। यहाँ बात समझने वाली ये है कि बहुत अच्छी बात यह है कि सोशल मीडिया, ट्विटर पे मैं हूँ कोई और हो, हम हक रखते हैं कि अगर हमें कोई बात नापसंद हो, हम तनकीद करना चाहें। हो सकता है कि आपको लगे नाजायज तनकीद, हो सकता है आपको लगे कि अनरीजनेबल है, इलॉजिकल है, लेकिन चूंकि आप पीआर पोजीशन में हैं, चूंकि आप पॉलिटिकल लीडर हैं, मरियम नवाज हो, नवाज शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो, या बिलावल भुट्टो हो, या बेशक पीटीआई का कोई लीडर हो, हम हक रखते हैं कि आपको क्वेश्चन कर सकें। और इसका फायदा है, और इसका फायदा ये है कि बिलावल भुट्टो बहुत पॉपुलर हैं गिलगित बल्तिस्तान में। वो बहुत अच्छी तरह से नुमाया कारकर्दगी उनकी होने जा रही है। ही इज़ वेरी वेल लव्ड एंड ही इज़ वेरी यंग। और मैं समझती हूँ कि ये बहुत अच्छी बात है मरियम नवाज की भी और बिलावल भुट्टो की भी, कि ये जो दो यंग सियासतदान, यंग इन द सेंस के नए सियासत में आए हैं। वैसे तो 32 इज़ नॉट वेरी यंग, एंड सर्टनली मेरा मतलब एज के बारे में नहीं था। मेरा ख्याल है कि अच्छी बात है कि आप अवाम से, वोटर से रहनुमाई हासिल करें, पता चले आपको कि हम क्या पसंद कर रहे हैं, हम बिलावल की क्या बात पसंद करते हैं, और हम बिलावल की क्या बात हमको अच्छी नहीं लगती, या हम उसमें वजाहत चाहते हैं। तो मैं समझती हूँ कि उन्होंने वजाहत दी। ये भी बड़ा डेमोक्रेटिक और जमहूरी रवैया है। आई थिंक बिलावल भुट्टो को आज ब्राउनी पॉइंट्स जाते हैं कि हमने जब उनको तनकीद का निशाना बनाया तो उन्होंने जमहूरी अंदाज में कोई बदतमीजी नहीं कही, कि किसी को कोई मैसेज नहीं पहुंचाया, मुझे कोई पर्सनली कोई मैसेज नहीं आया, लेकिन एक वजाहत दी, रिस्पॉन्सिबल है। ये जी मेरी बात को आप समझे नहीं।
اور میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ ان کو حق ہے، جیسے کہ وہ انٹرویو میں کہتے ہیں کہ نواز شریف اور مریم نواز پی ایم ایل این ایک سیپریٹ جماعت ہے، ان کی مرضی ہے وہ جو کچھ کرے، اور ہم ایک سیپریٹ جماعت ہے، ہماری مرضی ہے وہ یہ ہم نام نہ لیں یا لیں، اینڈ ہم پی ڈی ایم سے پیچھے نہیں ہٹ رہے، اینڈ دیٹ از گڈ انف. آئی تھنک دیٹ از پرفیکٹ ایکچولی. کیونکہ اگر ہم احتساب نہیں کریں گے، عوام اگر احتساب نہیں کرے گی اپنی لیڈرز کا، اور اگر وہ لیڈرز اس کے ساتھ جمہوری رویے کے ساتھ ڈیل نہیں کریں گے، یہی بات اگر ہم عمران پہ کرتے تو ہمیں پتہ نہیں کیا کیا گالیاں سننے کو ملتی. لیکن ہم نے اعتراض کیا، بلاول بھٹو نے جمہوری انداز میں اس کی وضاحت دی. ہی از اے پبلک پولیٹیکل فگر، لیڈر، ایم این اے، اور ایز ممبر آف پارلیمنٹ ان کو جواب دہ ہونا پڑے گا. ہو سکتا ہے ہم ان کی انگریزی نہ سمجھیں، ہو سکتا ہے ہم ان کی اردو نہ سمجھیں، اور اتنی کوئی، لیکن انہوں نے وضاحت کی، اور دیٹس گڈ انف. اور آف کورس ہم یہ بھی آپ کو باور کرانا چاہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ ووٹ کو عزت دو اور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ سے بیک آف نہ کریں، اور آپ کی مقبولیت اسی میں پنہا ہے. تو اگر آپ ہماری بات سن رہے ہیں، اگر آپ کو بری بھی لگتی ہے لیکن آپ سن رہے ہیں، حوصلے سے سن رہے ہیں، دیٹس ویری ویری خوشائن بات. مجھے ایسی بھی لگتا ہے کہ آج یہ بی بی سی کا انٹرویو جو میں نے دیکھا، مجھے پہلے لگتا تھا کہ مریم نواز اور نواز شریف بہت تنہا ہیں، لیکن آج مجھے لگا کہ بلاول بھٹو بھی جب خود سب کو کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو بھی کچھ سپورٹ نیٹ ورک کی ضرورت ہے. اٹس ویری گڈ کہ ہمارے پاس ایک ویڈیو فوٹیج تھی اس انٹرویو کی. دیٹس ویری گڈ. اگر یہ نہ ہوتی تو وہ وضاحت جو دیتے ہم وہ مانتے بھی نہ، ہم کہتے اب یہ بیک آف ہو رہا ہے اب یہ. لیکن چونکہ یوٹیوب ویڈیو انہوں نے پھر ریلیز کیا، اور میرا خیال ہے کہ بی بی سی کی جو پہلا آرٹیکل تھا اس میں انیکوریسی یہ بھی تھی کہ پہلے آرٹیکل میں، جس کی ہم نے اسکرین شاٹ لے کے اور ٹویٹ بھی کی، پہلے آرٹیکل میں جو صبح پبلش ہوا اس میں لکھا ہوا تھا کہ بذات خود بلاول بھٹو صرف گجرانوالا گئے ہیں. obviously اس کا مطلب ہے کہ جو بھی ایڈیٹر ہے یا جو بھی صحافی حضرات یا خواتین جو کوئی بھی ہیں، میں نہیں جانتی کون ہے، ان کو چیک کرنا چاہیے تھا کہ نہیں دیٹس ناٹ ٹرو. پھر انہوں نے 4 گھنٹے کے بعد اس کو اپڈیٹ کر کے ایڈٹ کر کے کریکٹ کر دیا. لیکن ریئلی آپ بی بی سی کا ادارہ ہیں، ہمیں اتنے کامنٹ سننے پڑتے ہیں، تنقید کا نشانہ بننا پڑتا ہے. حالانکہ آن اے یوٹیوب چینل آپ کے پاس کوئی سپورٹ نیٹ ورک، میرے پاس تو کوئی ٹیم نہیں ہے یہاں پہ جو ہر چیز چیک کرے. تو بی بی سی کے ادارے کو ذرا زیادہ کیئرفل ہونا چاہیے تھا کہ یہ بات ان کی لکھنی کہ بذات خود وہ صرف ایک جلسے پہ گئے ہیں. پھر انہوں نے اس بات کو کریکٹ کر لیا اور لکھا کہ نہیں ایکچولی کوئٹہ بھی گئے ہیں، سوری کراچی کا جلسہ انہوں ہی نے ہوسٹ کیا. سو آئی تھاٹ دیٹ واز مے بی کیئرلیسنس، بٹ کیئرلیسنس از ناٹ ریلی. مریم نواز کی آج ایک اور کنٹروورسی ان کی بھی آئی، انہوں نے بھی بلاول بھٹو کی طرح خود آ کے اس کو کریکٹ کیا. اینڈ اگین آئی فیلٹ ویل ڈن ٹو مریم نواز. اور یہ بات لوٹوں کے سلسلے میں ہے. مجھے نہیں پتا کہ محمد زبیر جو ان کے اسپوکس پرسن ہیں انہوں نے ٹی وی چینلز پہ آ کے کیا وضاحتیں دی، لیکن اپیرنٹلی میں نے وہ تقریر بھی نہیں سنی جس میں مریم نواز نے شاید کہا ہے کہ لوٹوں کا گھیرا جائے ان کو. آئی کانٹ سے دیٹ ورڈ، گھیرا جائے لوٹوں کو، ان کو آئیڈینٹیفائی کرو، ان کو گھیرو. تو اپیرنٹلی زبیر صاحب سے جب ٹی وی چینل پہ یہ پوچھا تو وہ چونکہ ذرا کارپوریٹ قسم کی ان کی لہجہ ہے، الفاظ ہیں، ان کا مینرزم ایسا ہے، وہ آستین پیچھے کر کے بات کرنے والوں میں سے نہیں ہے. تو آج مریم نواز نے آئی ڈونٹ نو کہ زبیر صاحب کو اچھا لگا ہوگا کہ نہیں اچھا لگا ہوگا، مجھے تو بڑا اچھا لگا ہے، سوری لیکن مجھے بڑا اچھا لگا. میں نے کہا یہ شیرنی کہتی ہیں میرا یہی مطلب تھا، میں کہہ رہی تھی کہ لوٹوں کو گھیرو. اور میں نے کہا یار گڈ آن ہر. شاید ان کو نہیں کہنا چاہیے تھا، ان کو کوائٹلی زبیر صاحب کو کہنا چاہیے تھا، لیکن دیکھیے ان کے لیے یہ پبلکلی بات کرنا بڑا ضروری ہے کہ کوئی کنفیوژن نہ رہے. سو بلاول بھٹو بھی یہ کر رہے ہیں کہ خود کلیئرٹی دے رہے ہیں، اور مریم نواز بھی خود کلیئرلی کہہ رہی ہیں کہ میرا یہی مطلب تھا، نو منسنگ آف ورڈز. اور نواز شریف بھی یہی کر رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف نے بھی آ کے وضاحتیں دی ہیں کہ نہیں، اینڈ دیٹ از واٹ میٹرز، کہ آپ کو مریم نواز جو کہہ رہی ہیں یہی پارٹی کی لائن ہے. سو whether it was پی ایم ایل این اور پی ایم ایل فے اور پی ایم ایل شین، اٹ ساؤنڈز لائک اٹس ویری مچ پی ایم ایل مریم. لوٹوں کو کیوں اس کو کیوں ڈیفینڈ کیا جائے؟ لوٹوں کو ہر پارٹی میں سے غائب کر دیں، ختم کر دیں، بند کر دیں ان کے راستے، لوٹوں کا سیزن اوور کر دیں. سو آئی تھنک یہ کنٹروورسیز آج 2 میجر پیدا ہوئیں، اور دونوں ینگ لیڈرز اور نیو ان پالیٹکس لیڈرز نے ان کو آ کے کرش کیا. گڈ آن یو. نیازی کے دن پورے ہونے والے ہیں،
اور وہ کہاں جائیں گے. تو آخر میں تو ہم سے ان کو NRO چاہیے ہوگا, یعنی کہ ایگزٹ روٹ جو ہے وہ PMLN کی حکومت جب آئے گی تو ان سے مانگیں گے. اور وہ یہ اپنے ووٹرز کو بتانا چاہ رہی ہیں, جو کہ ایک سیاسی گورنمنٹ ہے, اوبیسلی آپ چاہتے ہیں کہ اپنا ووٹر آپ کا سمجھے کہ آپ جیتنے والے ہیں یا عنقریب پاور میں آنے والے ہیں. آج جو جلسہ مریم نواز کا, میں نہیں سمجھتی کہ PMLN نے کوئی خاص کام کیا تھا گلگت بلتستان میں. الیکشنز کے بارے میں بات کر رہی ہوں کہ الیکشنز کے لیے جو پریپیئرنس تھی PMLN کے, وہاں جو لوگ تھے ان کی کوئی خاص فیبل ایفرٹ لگتا تھا. اور مجھے نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ مریم نواز جا کیوں نہیں ہے وہاں پہ, لیکن جو مریم نواز نے جا کے جو جلسہ کراؤڈ پل کیا ہے, جو سمندر لوگوں کا تھا, مے بی شی کین ٹپ the vote in her favor. I have to sign off. Love you all. Bye bye.